شام کی جنرمات پروانے ہاں بچوں سچا
دیکھا نہیں لب بندی زندگی رو رو کے ہوندی کھائی منظور دعا نہیں چنگے سجن سے پھٹل خدا دی سو گھٹ موت تو یار سزا نہیں زندگی دراز وچ جناب چادری زبردار زید محمود رئی صاحب کھودے چودھری ناصر محبوب رئی شاہ رام کھودے ہلو نیا چادری غلام خضر مرحوما فرائدہ سونا سجے کرا دا نام